अस्सलाम वालेकुम ख़ातिन हज़रात, मैं हूँ इसरार अहमद कसाना। आज यौम कायद है और बहुत बड़ा दिन है हमारे लिए, पाकिस्तान के लिए और तमाम पाकिस्तानियों के लिए ग्लोबली। जितने भी पाकिस्तानी जहाँ-जहाँ पे भी हैं, उनको सबको मुबारक। आज कायद-ए-आज़म को याद करने का दिन है, उनके लिए दुआ करने का दिन है और एक यौम तजदीद-ए-अहद भी है कि हम अपना अहद दोहराएँ कि जो इस मुल्क के लिए हमने करना है, जो इस मुल्क में बेहतरी के लिए, हमारे जो जमहूरी इदारे हैं उनकी बेहतरी के लिए, हमारे माशी मसाइल हैं उनको हल करने के लिए, हर तरीके से जो हमारा एक अहद है उसकी तजदीद का दिन है। और कायद-ए-आज़म को याद करने का इसलिए भी दिन है कि पाकिस्तान की तारीख में उनसे बड़ा लीडर तो आज तक आया कोई नहीं। तो उनको याद करना और उनके कहे हुए ऊपर अमल करना, ये हमारे लिए सबसे बड़ा एक चैलेंज भी है और हमारा काम भी यही बनता है। एक आज के दिन के हवाले से ये आप ज़रा देखें, मैंने भी ये थोड़ा-सा इसमें एक आज का मैसेज जो है वो हमने रिकॉर्ड करवाया है और वो ये है कि देयर इज़ नो पावर ऑन अर्थ दैट कैन अनडू पाकिस्तान। ये कायद-ए-आज़म ने फरमाया था कि इस खित्ते अर्ज़ के ऊपर कोई ऐसी ताकत नहीं है जो पाकिस्तान को अनडू कर सके इंशाअल्लाह ताला वल अज़ीज़। तो इसी इसी अहद के साथ हमने आज का दिन देखना है, आज का दिन हमने मनाना है और इसी अहद के साथ हम आगे बढ़ेंगे इंशाअल्लाह। और मैं हमारी टीम जो है वो भी आपके साथ ये अहद करते हैं कि हम इंशाअल्लाह जो कायद के आइडियल्स हैं उनको आगे बढ़ाने के लिए अपना रोल जिस हद तक भी मुमकिन हो सका वो अदा करते रहेंगे इंशाअल्लाह ताला वल अज़ीज़। तो ये था कायद-ए-आज़म के हवाले से। और दूसरा, आज क्रिसमस भी है, तो जो हमारे मसीही बहन भाई हैं उन सबको मेरी क्रिसमस और हैप्पी क्रिसमस। और यहाँ पे तो ठंडी-ठंडी क्रिसमस है, लेकिन पाकिस्तान में भी अब ज़रा मेरा ख़्याल है काफ़ी ठंड हो चुकी है। यहाँ पे तो वाइट क्रिसमस इस दफ़ा उतनी नहीं हुई जितनी कि नॉर्मली होती है। इस दफ़ा कुछ मेरा ख़्याल है क्लाइमेट चेंज के हवाले से कुछ मसाइल चल रहे हैं। लोग बल्कि कंसर्न है यहाँ पे कि इतनी ज़्यादा बर्फ़ नहीं इस दफ़ा पड़ी जितनी कि नॉर्मली पड़ती है। लेकिन बहरहाल फिर भी एक क्रिसमस के बारे से मेरे तमाम जितने भी जो दोस्त हैं ग्लोबली, जितने भी हमें जानते हैं, हमें देखते हैं, सबको मैरी क्रिसमस। एक चीज़ मैं आपको बताऊँ कि इसी वाले से ये एक देखें, मैं आपको दिखाना चाह रहा हूँ कि ये एक मैसेज मुझे आया है जो हमारे यहाँ पे लोकल मेंबर ऑफ पार्लियामेंट हैं, उनकी तरफ से मैरी क्रिसमस का। ठीक है जी। अच्छा, अब ये जो मैसेज है ये मैं तो एक सिंपल सा आदमी हूँ, मेरा तो कोई कोई इम्पोर्टेंस वगैरह उस तरह तो यहाँ पे सिस्टम में तो हमारी नहीं है। लेकिन एक एमपी यहाँ का जो लोकल है, वो हम लोग जो इमिग्रेंट्स हैं, उनके लिए भी ये सोचता है कि इनको भी कार्ड्स भेजने चाहिए और तमाम वोटर्स को वो अपने या अपने जो हलके के लोग हैं, उनको ये कार्ड्स भेजते हैं हर मौके के ऊपर, जो भी उनके इम्पोर्टेंट मैसेजेस होते हैं, वो उनको भेजते हैं। और इसके साथ ये देखें कि उनके विद सिग्नेचर्स, वो सारे सिग्नेचर्स करके वो भेजते हैं। तो मुझे ये ख्याल आया, देखें, जब मैंने ये रिसीव किया तो मुझे ख्याल आया कि देखें ये लोग अपने वोटर्स की, अपने लोगों की कितनी इज़्ज़त करते हैं और कितना उनको रीच आउट करने की कोशिश करते हैं, कितना उनके साथ राब्ता रखने की कोशिश करते हैं। आप उनको कोई काम हो या कोई इस तरह की कोई इमरजेंसी हो या कोई चीज़ हो तो आप फ़ोन करें, तो वो फ़ौरन या खुद आ जाएँगे या उनका कोई बंदा या बंदी आ जाएगी कि जी आपके साथ क्या हुआ, ठीक है? तो मुझे फ़ौरन ख़्याल आया, मैंने कहा देखो आजकल पाकिस्तान में क्या हो रहा है? क्या हमारे एमएनएज़, हमारे सेनेटर्स अपने लोगों के साथ इस तरह करते हैं? क्या उनका रवैया इस तरह का है? तो मुझे ज़ाहिर है जवाब मुझे भी पता है, आपको भी पता है, लेकिन एक शर्मिंदगी का जो एक एहसास है, वो होता है कि यार ये कैसे हम लोगों ने अपने आप का बेड़ा गर्क खुद कर दिया है। हमारे लोग जो हैं जब इलेक्शंस होते हैं तो भाग-भाग के पीछे-पीछे जाते हैं कि जी इलेक्शन में वोट डाल दें। जैसे ही इलेक्शन जीता तो बस फिर फारिग-फारिग और फिर 5 साल किसी ने पूछना नहीं, 5 साल से तो पहले भी खैर कई दफ़ा असेंबलियाँ टूट जाती हैं। लेकिन हमारा जो मॉडल है, वो सर्विस मॉडल नहीं है। हमारा मॉडल जो है ना वो एक्सप्लॉइटेटिव मॉडल है कि बस एक्सप्लॉइट करना है, धोखा देना है, झूठ बोलना है, फ्रॉड करना है और कहते हैं कि हम मुसलमान हैं। हम उस नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत हैं जो कि बेस्ट ऑफ द बेस्ट उम्मत होनी चाहिए।
ہم ان کی امت میں سے ہیں اور کردار ہمارا یہ ہے۔ یعنی میں آپ کو بتاؤں، یہ جو ہم باتیں کرتے ہیں اس طرح کی، یہ یہاں پہ یہ پریکٹیکلی ایسا ہوتا ہے۔ یہ کینیڈا میں یا دوسرے ملکوں میں یہ جو ہم چیزیں دیکھتے ہیں، میں آپ کو کل کی ایک مثال دیتا ہوں۔ کل میں ایک شادی پہ گیا ہوا تھا، تو وہاں پہ ہمارے ایک دوست ہیں، پاکستانی کمیونٹی سے تعلق رکھتے ہیں، تو وہ ایم ایل اے بنے اور پھر منسٹر بھی بنے، ان کی سیکنڈ ٹرم ہے، تو وہ اس وقت منسٹر بھی ہیں۔ تو وہاں پہ ان سے ملاقات ہو گئی، تو بڑا ان کے ساتھ ہمارا ایک فیملی ریلیشن شپ بھی ہے، بڑے بڑے زبردست آدمی ہیں۔ تو ان کے ساتھ جب ملاقات ہوئی تو گپ شپ لگ رہی تھی، تو ان دا مین ٹائم جب فنکشن ختم ہوا، تو جب ہم نکلنے لگے تو ہماری جو بھابھی محترمہ ہیں، انہوں نے منسٹر صاحب سے کہا جی ذرا جا کے گاڑی لے آئیں اب آپ۔ تو ٹائم ہو گیا، تو وہ مجھے دیکھ کے کہنے لگے کہ دیکھو، میں منسٹر ہوں اور میں نے گاڑی بھی خود لے کے آنی ہے پارکنگ میں سے۔ تو پاکستان میں کہتے ہیں کہ اگر پاکستان میں ہوتا تو کیا ہٹو بچو ہونا تھا، کیا میرے ارد گرد 15-20 گارڈز کھڑے ہونے تھے، باقی لوگ کھڑے ہونے تھے، اور ڈرائیور نے باہر گاڑی لگائی ہوئی ہونی تھی، اور سب کچھ ہونا تھا۔ اور یہاں پہ دیکھو کہ ہمیں اس طرح کی کوئی فیسلٹی نہیں ہے۔ بیسیکلی تو یہ کہتے ہیں ہمیں اس طرح کی کوئی چیز یہاں پہ اجازت نہیں ہے۔ یہاں پہ یہ نہیں ہو سکتا کہ منسٹر جو ہے وہ کوئی بڑے بڑے جناب پروٹوکول لے اور اس طرح کی چیزیں کرے، وہ اس طرح نہیں ہو سکتا۔ اور مجھے انہوں نے بتایا کہ حیران کن طور پہ میں بڑا حیران ہوا کہ وہ کہتے ہیں جب سے میرے پاس منسٹری آئی ہے، میں نے ایک دن کی چھٹی نہیں کی۔ آپ ذرا اندازہ لگائیں کہ میں نے ایک دن چھٹی نہیں کی۔ تو میں نے کہا کہ ہمارے ہاں تو اللہ کے فضل سے کبھی کسی نے ایک دن کام نہیں کیا ہوتا، بس وہ صرف جیسے ہی منسٹر بنتے ہیں پھر ان کی عیاشیاں شروع ہو جاتی ہیں، اور پھر وہ دیکھنا شروع ہو جاتے ہیں کہ پیسہ کہاں سے کمانا ہے، پیسہ کہاں سے کھانا ہے، اور کہاں سے کرپشن کرنی ہے اور کیسے کرنی ہے۔ پھر بس وہ دہاڑی لگانے کے چکر میں شروع ہو جاتے ہیں۔ ملک کو لوٹ مار کا ایک آدھار سمجھا ہوا ہے، اس میں وہ لوٹ مار کرتے ہیں اور کھاتے رہتے ہیں۔ تو یہ چیزیں جو ہیں یہ اسی دنیا میں ہو رہی ہیں۔ یہ صرف ہمارے ملک میں آپ کو اکثر کہتا ہوں کہ ہمیں یہ بتانے نہیں دیتے کہ باقی دنیا میں لوگ کیسے رہ رہے ہیں، باقی لوگ دنیا میں لوگوں کے کیا پروٹوکولز ہیں، باقی دنیا کیسے گزارا کرتی ہے اپنا۔ یہاں پہ ہمارے ایک جاننے والے تھے، انہوں نے وہ کونسلر تھے، ان کا الیکشن یہاں پہ کونسلر کی امپورٹنس بہت زیادہ ہوتی ہے، بلکہ کئی معنوں میں تو جو ایم ایل ایز ہیں ان سے زیادہ اس کی امپورٹنس ہوتی ہے۔ تو اس بندے نے، گورا تھا، اس نے کسی اپنے کچھ 4-5 دوست آئے تو انہوں نے کھانا کھلا دیا ان کو، اور کھانا کھلا کے تو وہ جو پیسے تھے وہ انہوں نے اس میں ڈال دیے کہ یہ سرکاری اس میں، تو وہ کسی سرکاری میٹنگ میں ہی ہوں گے۔ تو انہوں نے کہا جی کہ نہیں، یہ اس لحاظ سے ہم نے انویسٹیگیٹ کیا، یہ سرکاری میٹنگ سیمی سے سرکاری ہو سکتی ہے، فلی سرکاری نہیں تھی، اس لیے اس کو ڈسکوالیفائی کر دی۔ وہ نہیں لڑ سکا، وہ اور وہ تقریباً کوئی میرا خیال ہے $300-400 کا وہ خرچہ تھا صرف۔ آپ ذرا اندازہ لگا لیں، اور ہمارے یہاں کھانچے دیکھیں۔ تو ایسے نہیں ہم ذلیل ہو رہے، ایسے نہیں ہم لوگ اس صورتحال کا سامنے کر رہے۔ ہمارے کرتوت ایسے ہیں کہ جن کی وجہ سے آج ہم یہاں پہ پہنچے ہوئے ہیں۔ اچھا جی، آپ ذرا آ جائیں اسی کرتوتوں والی سائڈ کے اوپر، کہ میں دیکھ رہا تھا کہ اس وقت جو صورتحال ہے اس میں ایک تو چھینا جھپٹی بھی شروع ہوئی بھی ہے۔ خیر اللہ اللہ کر کے کچھ وہ ڈیٹ گزری ہے تو کچھ لوگوں نے کروا لی ہیں، پتہ نہیں کیسے کروائے ہیں لوگوں نے، اپنی عزتیں ایٹ سٹیک لگا کے۔ اور میں کئی ویڈیوز دیکھ رہا تھا جس میں خواتین کے ساتھ جو انہوں نے حرکتیں کی ہیں، میں تو ایک یقین مانے کہ میں حیران ہوں کہ یہ ہماری پولیس کو کیا ہو گیا۔ یہ ہماری پولیس جو ہے، یہ کون سی قوم ہے؟ یہ پاکستان کے یا مسلمان قوم تو مجھے نہیں لگتی کسی بھی طریقے سے۔ ہمارے ایک دوست ہیں، کراچی سے ان کا تعلق ہے، بڑے پیارے دوست ہیں ہمارے۔ وہ مجھے بتا رہے تھے کہ ایک دفعہ وہ قربان لائنز لاہور میں کسی سینئر آفیسر کو ملنے گئے پولیس میں، تو جب وہ ملنے گئے تو وہاں پہ کہنے لگے کہ کچھ لوگ اکٹھے ہوئے ہوئے تھے جو وہاں پہ پولیس لائنز کے اندر۔ تو انہوں نے پوچھا کہ یار یہ کیا ہو رہا ہے؟ تو انہوں نے کہا کہ یہ بھرتی ہو رہی ہے یہاں پہ، اور لوگوں کو ہم ان کو ذرا ٹیسٹ کر رہے ہیں۔ تو کہتے ہیں میں بھی کھڑا ہو گیا، میں نے کہا اچھا چلیں دیکھتے ہیں۔ تو اس میں انہوں نے جو ٹیسٹ ہو رہا تھا، جو ٹیسٹ لے رہا تھا، اس نے یہ کہا ادھر آئے، مطلب اس کو انہوں نے کہا جو ٹیسٹ دینے آئے ہوئے تھے، تو اس سے پوچھا کہ تمہیں گالیاں نکالنی آتی ہیں؟ اس نے کہا جی ہاں۔ اس نے کہا اچھا گالاں کٹ کے بخا در۔ تو انہوں نے کوئی گالی چھالی نکالی، تو پھر انہوں نے کہا کہ یار کوئی گالی ہے، کوئی چنگی گال کٹ۔
اس نے پھر بڑی گالیاں نکالیں، کہتے ہیں ہاں یہ ٹھیک ہے. اچھا دوسرا ہے، اس کو بھی ایسے کہا، اچھا اب یہ ٹریننگ یہ ٹریننگ اور ٹیسٹ ہو رہا ہے. ٹھیک ہے جی. اچھا پھر انہوں نے کہا اچھا تینوں ڈانگ چلانی آندی ہے؟ یعنی وہ جو لمبی سوٹی ہوتی ہے اس کو. تو انہوں نے کہا جی ہاں جی. انہوں نے کہا اچھا وہ درخت تھا وہاں پہ، تو انہوں نے کہا اس درخت کو ذرا ڈانگ کے ساتھ جو ہے نا مارو اس کو. تو انہوں نے مارنا شروع کیا. انہوں نے کہا یہ ایسے مارتے ہیں؟ اور اکھاں بند کر کے مار. تو اس نے زبردست طریقے سے اس کو درخت کے اوپر مارنا شروع کیا. انہوں نے کہا اس طرح بندیاں نو مارنا ہے. ٹھیک ہے. اب یہ ذرا مجھے بتائیں یہ کون سا ماڈل ہے؟ اور یہ واقعتاً اب آپ دیکھ رہے ہیں نا کیسے یہ لوگوں کے اوپر برستے ہیں، کیسے ان کو مارتے ہیں. اور بدتمیزی کی اور بے حسی کی ایک انتہا ہے جو ان کو شروع دن سے پہلے دن سے سکھائی جاتی ہے کہ آپ نے اگلے والے کو انسان نہیں سمجھنا. اس کو آپ نے یہی سمجھنا ہے کہ یہ کوئی بے جان چیز ہے اور اس کو ایسے مارنا ہے کہ جیسے توائی پھر جائے. تو یہ میں نے جب یہ سنا تو میرے رونگٹے کھڑے ہو گئے کہ یار یہ اس طرح کی پولیس ہم ٹریننگ ان کی دیتے ہیں. اور کیا کرائیٹیرین رکھا ہوا ہے کہ جس کو زیادہ گالیاں آتی ہیں اور اور اس کا ہم عملی مظاہرہ دیکھ رہے ہیں لوگوں کے گھروں میں جس طرح یہ جا کے یہ کر رہے ہیں ماؤں بہنوں کے ساتھ. توبہ استغفار نعوذ باللہ. یہ لگتا ہے کہ یہ کسی طریقے سے یہ مسلمان ہے یا ان کے گھروں میں کوئی مسلمان عورتیں ہیں. اور میں تو حیران ہوں، ویسے میں نے اکثر آپ سے یہ بات کی ہے کہ یہ جو ہمارے یہ سب اس آپریشن کا حصہ بنے ہوئے ہیں، ان کے گھروں میں عورتیں نہیں ہیں، ان کے گھروں میں اپنے بچے نہیں ہیں. کیا ان کو وہ لوگ ان کو نہیں کہتے کہ آپ یہ کیا کر رہے ہیں ابو، یا میاں صاحب آپ یہ کیا کر رہے ہیں، یا بھائی صاحب آپ یہ کیا کر رہے ہیں؟ پتہ نہیں ایک بے حسی کا ایک عالم ہے جو کہ ہم پوری طرف دیکھ رہے ہیں. کوئی کسی کو نہ کوئی پوچھنے والا ہے نہ کوئی کہنے والا ہے. تو مجھے بڑا یقین کریں کہ افسوس ہوتا ہے کہ یہ ہو کیا رہا ہے. اور جو پولیس کی حالت دیکھ رہا ہوں میں، یہ ایک ڈیگریڈیشن کا ایک الگ سے ایک لیول ہے جہاں تک ہم پہنچ گئے ہیں. میرا خیال ہے کہ پاکستان کی ہسٹری میں ہم نے اپنی کم از کم لائف میں اس طرح کبھی نہیں دیکھا. ہم نے بڑی خود بھی ماریں کھائی ہوئی ہیں، لیکن اس طرح کی جو چیزیں ہیں یہ ہم نے کبھی نہیں دیکھی تھیں. اور خاص طور پہ جتنے بھی بڑے مارشل لاز آئے ہیں، سب کچھ ہوئے ہیں، وہ خواتین کو اس طرح انہوں نے ذلیل نہیں کبھی کیا تھا. یہ پہلا بنچ آیا ہے جن کے نزدیک خواتین کو بھی انہوں نے تباہی پھیر دی ہے. اور انہوں نے یہ بھی، ان کے اندر غیرت نہیں تھی کہ یہ خواتین کے ساتھ اس طرح نہ کرتے. اللہ معافی دے، بس اللہ تعالیٰ ان کے ساتھ پتہ نہیں کیا کرے گا. اچھا جی، ایک ٹویٹ میں آپ کے ساتھ شیئر کرتا ہوں. یہ ہمارے ایک دوست ہیں زاہد گشکوری، بڑے انویسٹیگیٹو زبردست قسم کے جرنلسٹ ہیں. ان کا ٹویٹ ہے اور وہ انہوں نے یہ لکھا ہے کہ یہ ذرا دیکھیں. وہ کہہ رہے ہیں کہ پی ٹی آئی کی جو بیکڈ کینڈیڈیٹس ہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ میکسیمم نامینیشنز جو ہوئی ہیں، جو کاغذات نامزدگی داخل کروائی ہیں وہ پی ٹی آئی نے کروائی ہیں. 2434 859 جو سیٹیں ہیں ان کے اوپر 2434 کینڈیڈیٹس جو ہیں وہ پی ٹی آئی نے کھڑے کیے ہیں. ان حالات میں اب ذرا دیکھیں، ان حالات میں سب سے ٹاپ پہ ہے. پھر دوسرے نمبر پہ پی ایم ایل این ہے، ان کے 2134 کینڈیڈیٹس ہیں. اچھا پیپلز پارٹی کے کتنے ہیں؟ 1651. اور پھر آخری نمبر پہ آتی ہے ٹی ایل پی جس کے 1478 کینڈیڈیٹس ہیں، انہوں نے کاغذات نامزدگی داخل کیے ہیں. آپ ذرا اندازہ لگائیں کہ اس کے باوجود کہ جو ایک رین آف ٹیرر ہم دیکھ رہے ہیں، اس میں بھی لوگوں نے اتنی ہمت دکھائی ہے جہاں پہ پولیس کے ڈنڈے کھا کے عورتوں کی عزتیں سٹیک پہ لگا کے پھر بھی اتنی بڑی تعداد میں، اور ٹاپ کے اوپر نمبر جو ہے وہ ابھی بھی پی ٹی آئی کا ہے. یہاں سے آپ اندازہ لگائیں کہ پبلک پلس کیا کہہ رہی ہے. اور جو سمجھنے والے ہیں ان کو سمجھ جانا چاہیے، ورنہ یہ پلس جو ہے یہ الٹ بھی پڑ سکتی ہے. تو ایک تو یہ چیز بڑی امپورٹنٹ ہے کہ سب سے جو بہترین طریقے سے اگر دیکھا جائے کہ اس وقت جو کیمپین چلائی جا رہی ہے وہ کاغذات نامزدگی کی حد تک وہ پی ٹی آئی کی طرف سے ہے. اور یہ بھی میں آپ کو بتاؤں کہ یہ جو کیمپین ہے اس میں پی ٹی آئی کو ابھی آئندہ جو دن آئیں گے، ان میں میری اطلاعات کے مطابق بہت سارے لوگوں کو انہوں نے ڈسکوالیفائی کرنا ہے، انکلوڈنگ سنم جاوید جس کا جو مقابلہ کر رہی ہے مریم کا. مجھے یہ اطلاع دی گئی ہے کہ مریم کو یہ یقین دہانی کرائی گئی ہے کہ آپ کا یہ مقابلہ نہیں کرے گی، یہ لائن میں نہیں ہوگی. ٹھیک ہے. اچھا اب اگر یہ ایسا ہوتا ہے تو پھر وہ کیا الیکشن ہوگا، وہ کیا الیکشن ہوگا. تو یہ اسی طرح کی چیز انہوں نے ڈسکوالیفائی کر کے باقی لوگوں کو بھی کرنی ہے، اور پھر ایک ٹوٹا پجا سا الیکشن جو ہے وہ کروائیں گے اور پھر آپ کے سامنے کہیں گے جی ہم جیت گئے، اور ڈھول بجائیں گے کہ جی واہ جی واہ. اور یہ میاں صاحب کی عادت ہے، میاں صاحب تو شروع سے ہم دیکھتے آ رہے ہیں کہ ایسے ہی کرتے ہیں. اچھا اب اس کے ساتھ ساتھ
एहसन इकबाल साहब की एक स्टेटमेंट बड़ी दिलचस्प स्टेटमेंट है। उन्होंने ये कहा है कि जी जो पीटीआई है वो शिकस्त के खौफ से धांधली का शोर मचा रही है। ओह! हैं तो हमारे दोस्त, बड़ा बड़ा पुराना ताल्लुक है उनके साथ। उनकी वालदा के साथ भी हम लोग उनके बड़े अकीदतमंद थे। लेकिन एहसन इकबाल साहब कुछ खुदा का खौफ करें। आप तो लगता है कि नून लीग में जाके आपका तो बेड़ा ही गर्क हो चुका है और आपकी प्रोफ़ेसरी, आपका इंटेलेक्ट, आपका सब कुछ, वो मुझे लगता है कि आप कहीं बेच आए हैं। तो अच्छे खासे होते थे आप, लेकिन मुझे बड़ा दुःख है कि किस शख्स को खुश करने के लिए आप अपना बेड़ा ही गर्क कर रहे हैं। अपनी कोई स्टैंडिंग इंसान के अंदर अपनी हमीयत भी होती है। तो मैं सिर्फ़ यही कहूँगा कि अल्लाह ताला आपकी मदद करे और अल्लाह ताला आपको हिदायत दे कि आप किस काम पे लग पड़े हैं। अच्छा, दूसरी तरफ दुरानी साहब जो हैं, मोहम्मद अली दुरानी साहब, अ, उन्होंने कहा है कि मुझे 77 वाले इलेक्शंस याद आ रहे हैं कि ये जो आजकल हो रहा है, और ज़ाहिर है वो इशारा कर रहे थे वहाँ से फिर क्या हुआ, 77 के बाद फिर मार्शल लॉ लगा और फिर हालात जो हैं वो ख़राब से ख़राबतर होने शुरू हो गए और फिर हमने देखा कि जब ज़ियाउल हक साहब आ गए तो फिर भुट्टो साहब की रवानगी हो गई, उनको इन्होंने फांसी चढ़ा दिया। तो ये हालात उस तरफ जाते हुए वो देख रहे हैं, तो इस मेरा ख़्याल है कि जो अ, दीदा बीना रखने वाले हैं, उनके लिए एक इशारा है, वो समझें कि वो क्या हो रहा है। अच्छा, एक चीज़ जी आखिर में सिर्फ़ मैं आपको दिखाना चाह रहा हूँ और वो ये है कि एक एडिटोरियल जो है वो बड़ा दिलचस्प डॉन का आया है। उसको मैं थोड़ा-सा आपके आपके गोश-गुज़ार करूँगा, ज़्यादा नहीं करूँगा, ताकि आपको एक आइडिया हो जाए। ये डॉन लिख रहा है जी कि नवाज़िज़ डिलेमा, कि नवाज़ का डिलेमा क्या है और मुश्किल यानी उनकी क्या है, जहाँ पे फँस गए हैं वो। वो कह रहे हैं कि टू पैराफ्रेज़ अ कोट, द वेलकम रेन लीव्स बिहाइंड मड दैट स्टिक्स। वो कहते हैं कि जब एक जिस जिस रेन का, जिस बारिश का इंतज़ार हो और वो आ जाए, वो आ तो जाती है, लेकिन जाते-जाते वो एक ऐसा कीचड़ जो है, वो छोड़ जाती है, जो फिर आपके साथ लग जाता है, आपको आपकी जान नहीं छोड़ता। तो वो कह रहे हैं कि द पीएमएलएन रिसीव्ड द रेन इट वांटेड, कि पीएमएलएन को वो रेन तो मिल गई है, वो बारिश तो मिल गई है जो इसकी ख्वाहिश थी, बट इट्स लीडरशिप मस्ट नाउ कंटेंड विद इट्स अनप्लेजेंट रेसिड्यू। लेकिन अब जो उसकी लीडरशिप है, उसको अब इसके साथ गुज़ारा करना पड़ेगा कि जो वो रेसिड्यू यानी जो गंध वो छोड़ के जा रही है, वो अब इनको फेस करना पड़ेगा। क्या है वो? On the one hand, in several districts, the party has to choose between two or more aspirants for its tickets फ्रॉम द कॉन्स्टिट्यूएंसी फॉर द अपकमिंग इलेक्शंस। एक तो ये है कि हर जगह पे उन्होंने कम से कम 2 कैंडिडेट्स चाहिए हैं। ऑन द अदर हैंड, इट इज़ एक्सपेक्टेड बाय द पावर्स दैट बी टू अकोमोडेट द इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी। अब जो मुक़्तदर हलके हैं, उनकी ये तवक्कुआत हैं कि वो आईपीपी को भी अकोमोडेट करें, तो ये भी उनके लिए मसला है कि वो कैसे करें। ठीक है जी। अच्छा, आईपीपी जो है इस्तेहकाम पाकिस्तान, वो उनसे क्या माँग रही है, ये आप लाइन पढ़ लें कि वो उनसे 110 नेशनल और प्रोविंशियल असेंबली की सीटें माँग रहे हैं। 110, जिनकी अपनी औकात कुछ नहीं है, वो पीएमएलएन से 110 सीटें माँग रहे हैं, नेशनल असेंबली की भी और प्रोविंशियल असेंबली की भी। आप ज़रा अंदाज़ा लगाएँ। तो नवाज़ शरीफ साहब तो इंज नहीं देंदे ना फिर सीटां। अच्छा, अब ज़रा देखें, वो कहते हैं कि इट इज़ क्लियर टू मैनी दैट द रिफ्यूज़ल टू एडिक्वेटली अकोमोडेट द आईपीपी वुड डेंट पीएमएलएन लीडर नवाज़ शरीफ्स रिलेशंस विद द पावर्स दैट बी, कि उनकी अगर ये वो रिफ्यूज़ करेंगे, तो उनके ताल्लुकात जो हैं वो मुक़्तदर हलकों के साथ ख़राब हो सकते हैं। एंड डिवाइड प्रो एस्टेब्लिशमेंट वोटर्स बिटवीन द टू पार्टीज़, और जो प्रो एस्टेब्लिशमेंट के जो वोटर जो हैं, जो एस्टेब्लिशमेंट के हलके समझे जाते हैं, वो भी डिवाइड हो जाएँगे। यानी उनकी जो एक फॉलोइंग है, वो डिवाइड हो जाएगी। बाय अकोमोडेटिंग द आईपीपी ही रिस्क्स फर्दर एलियनेटिंग एंटी एस्टेब्लिशमेंट ग्रुप विदिन हिज पार्टी। तो अगर उसको अकोमोडेट करते हैं, तो वो फिर ज़्यादा एलियनेट हो जाएगा वो वाला ग्रुप जो उनकी पार्टी के अंदर एंटी एस्टेब्लिशमेंट है। वो उनसे दूर हो जाएगा मज़ीद, जो कहते थे, जी वोट को इज़्ज़त दो, वोट को इज़्ज़त दो। लेकिन वो सारे वैसे हैं तो इसी तरह की, ये पता नहीं इन्होंने कैसे लिख दिए। मैंने तो जितने भी एंटी एस्टेब्लिशमेंट इनके पीएमएलएन में देखे हैं, परवेज़ रशीद साहब और दूसरे, ये सब के सब जो हैं ये टोडी हैं। ये सिर्फ़ अपना देखते हैं कि क्या मफ़ाद है, अदरवाइज़ फिर ये उसी तरफ चले जाते हैं। एनीवे वो, अच्छा, अब ये अनलेस देयर इज क्लैरिटी ऑन पीएमएलएन's फ्यूचर रिलेशनशिप विद व्हाट इज वाइडली सीन एज द किंग्स पार्टी, ही विल नॉट बी एबल टू टैकल इंटरनल पार्टी डिस्प्यूट्स। अब इंटरनल पार्टी डिस्प्यूट्स भी हैं और वो साथ कह रहे हैं कि ये किंग्स पार्टी का भी एक रोल इनका बन गया है, कि ये किंग्स पार्टी है। आप अंदाजा लगाएं क्या दिन आ गए हैं कि नवाज शरीफ जो हैं वो जो कहते होते थे कि वोट को इज्जत दो, उनके बारे में लिखा जा रहा है कि ये किंग्स पार्टी है।
تو یہ جو صورتحال ہے اس میں ایک چیز یہ بھی میں آپ کو بتا دوں کہ ان کی جو پارٹی ہے اس میں فیملی کے حوالے سے بھی کافی ان کی وہ چل رہی ہے، جس میں اس ایڈیٹوریل میں انہوں نے لکھا ہے کہ جو ان کے شہباز شریف اور مریم نواز کے معاملات چل رہے ہیں وہ بھی بڑے خطرناک ہیں اور وہ بھی پارٹی کو ڈینٹ ڈال سکتے ہیں. تو یہ دیکھتے ہیں آگے جا کے کیا ہوتا ہے، لیکن فی الحال اس طرح ہی ہے اور اس کے اوپر ہم انشاءاللہ سلسلہ گفتگو جاری رکھیں گے اور آپ کے ساتھ گپ شپ کا سلسلہ جاری رہے گا انشاءاللہ. تھینک یو ویری مچ ونس اگین. میری کرسمس اور ہیپی قائد ڈے. انشاءاللہ ملاقات ہوگی جی. تھینک یو ویری مچ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.